जेटी पर चढ़कर मुझे वो कम उम्र बच्चे याद आ गए जो तफरीह के लिए आने वालों को मुतासिर करने के लिए गहरे पानी में गोता जन हो जाते और चैलेंज दिया करते कि 4 या 8 आने का सिक्का फेंकें तो वो निकाल लाएंगे। तो ये है मनोड़ा का साहिल। इसकी खोज और कराची की पैदाइश एक साथ हुई। यूँ कहा जाए कि यही था इब्तिदाई कराची तो गलत ना होगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शौकत अख्तर खेल और मेरे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद से आए हुए मेरे बहुत अच्छे दोस्त मोहतरम शाहिद अवान साहब। सहाफ़ी भी हैं, नामवर दानिश्वर भी हैं, वेबसाइट भी चलाते हैं, पब्लिशर भी हैं। तो आज हम आए मनोड़ा की सैर करने के। केमाड़ी से हम जाएंगे बजरिया लॉन्च मनोड़ा और इस खूबसूरत सफ़र में आप भी हमारे साथ रहेंगे। तो चलें सफ़र का आगाज़ करते हैं। कराची का ज़िक्र केमाड़ी और मनोड़ा के बग़ैर अधूरा सा रहता है। केमाड़ी पाकिस्तान की अव्वलीन और बहुत मसरूफ़ बंदरगाह होती थी। बड़े बड़े बहरी जहाज़ों को देखने के शौक़ में शहर में आने वाले हर नए मेहमान की ख्वाहिश होती इसे कम से कम एक दफ़ा केमाड़ी और मनोड़ा ज़रूर दिखाया जाए। इसीलिए तो इस्लामाबाद से आए अपने मेहमान शाहिद अवान को मनोड़ा देखने की ऑफ़र की, जो इन्होंने खुशी से कबूल फरमा ली। मेरी वेदर टावर की तरफ पुश्त करके सामने देखें तो नेटी जेटी का पुल दिखाई देता है। बस इसी पुल से होते हुए केमाड़ी पहुंचना होता है, जो कि 2-4 मिनट की बात है। केमाड़ी की पार्किंग से ब्रोकर्स तफरी के लिए आने वालों को घेरना शुरू कर देते हैं और जेटी तक पीछा नहीं छोड़ते। बंदरगाह पर बहुत से लोग बेचैनी से मनोड़ा की तरफ जाने के मुंतज़िर दिखाई देते हैं। दर्जनों लांचें जेटी के साथ पानी में हचकोले लेती हैं। लॉन्च मालिकान और इनके ब्रोकर्स इतने चालाक हैं कि उनकी कोशिश होती है मनोड़ा जाते वक्त लोगों से ज़्यादा पैसा ऐंठ लिया जाए। इसलिए लाख पूछते रहें कि मनोड़ा वाली लॉन्च कौन सी है, ये ठीक से नहीं बताएंगे, बल्कि आम पैसेंजर लॉन्च की बुराइयां गिनवाना शुरू कर देंगे और मजबूर करेंगे कि प्राइवेट लॉन्च बुक की जाए। हमें भी 2 अफराद के आने जाने के लिए 4000 का चूना लगाने की कोशिश की गई। शुरू में कोशिश की किसी तरह दुरुस्त पैसेंजर लॉन्च मिल जाए, मगर कोई लॉन्च भिड़शाह जजीरे की बताई जाती, कोई बाबा आइलैंड की। मनोड़ा वाली लॉन्च का वक्त इतना लेट बताया जाता और किराया भी बढ़ा चढ़ा कर 300 रुपये सवारी जताया जाता, जिसके बाद तफरीह के लिए आने वालों की बेचैनी मज़ीद बढ़ जाती और वो फ़ैसला करने पर मजबूर होते कि प्राइवेट लॉन्च ही बुक कर ली जाए। पौन घंटा बर्बाद करने के बाद हमने 4000 वाली लॉन्च को सिर्फ़ 1000 में मनोड़ा जाने के लिए बुक कर लिया, क्योंकि 15-20 बरस कबल जब आया था तो मेरी यादाश्तों में कुछ मनाजिर उभर कर सामने आने लगे कि वापसी पर आसानी से मुसाफिर लॉन्च मिल जाती है जिसका किराया इंतहाई कम होता है। मैं और मेरा मेहमान लॉन्च में बैठकर मनोड़ा की तरफ बढ़ने लगे। लॉन्च आसपास के 2 हैकल जहाज़ों से बचती बचाती मनोड़ा की तरफ रवां दवां थी। एक बड़े से बहरी जहाज़ को नज़र उठाकर देखा तो उसके सामने हमारी कश्ती की हैसियत एक चींटी से ज़्यादा न थी। जैसे ही इस जहाज़ से थोड़ा आगे बढ़े तो कश्ती, जो बड़े पुरसुकून अंदाज में चल रही थी, बाकायदा डोलने लगी। मुझसे पहले मेरे मेहमान ने कश्ती के पायलट की तरफ शिकायत भरी नज़रों से देखा, जिसमें खौफ भी नुमाया था। ये पायलट का लक़ब इसे ब्रोकर ने दिया था, क्योंकि वो बार बार बताता ये कश्ती का माहिर पायलट है। और उसने मुस्कुराते हुए कहा, यहाँ गहराई थोड़ी ज़्यादा है और हवा भी तेज़ है। बड़ा जहाज़ हवा के सामने रुकावट था, इसलिए पहले ऐसा नहीं हुआ। बहरहाल कुछ ही देर में मनोड़ा की जेटी दिखाई दी और लम्हों बाद हम वहाँ थे। इंतहाई खस्ता हाल जेटी नोहा कना थी कि वो किसी भी वक्त समंदर में डूबकर मर सकती है। जेटी पर चढ़कर मुझे वो कम उम्र बच्चे याद आ गए जो तफरीह के लिए आने वालों को मुतासिर करने के लिए गहरे पानी में गोता जन हो जाते और चैलेंज दिया करते कि 4 या 8 आने का सिक्का फेंकें तो वो निकाल लाएंगे और वही इनका इनाम भी होगा।
لوگ باخوشی اس کھیل میں دلچسپی لیتے اور سکہ پانی میں اچھال دیتے تو کافی سارے بچے اس کے پیچھے پانی میں غائب ہو جاتے اور جس کے ہاتھ وہ سکہ سب سے پہلے لگ جاتا وہ پانی سے باہر آ کر خوشی سے ہاتھ ہلاتا۔ مگر اب ایسا کچھ نہ تھا۔ اب نہ سکے چلتے ہیں اور نہ سکہ رائج الوقت سے انسان ٹھیک سے چل پا رہا ہے۔ ایک بحری بیڑا ٹائٹینک کی یاد دلانے کی کوشش کرتے ہوئے نیم غرقاب تھا۔ اسے کچھ دیر دیکھا اور پھر منوڑا کی طرف بڑھنے سے پہلے یاد آیا کہ جزیرے پر داخلے کے لیے پہلے ٹکٹ ہوا کرتا تھا۔ گیٹ کی طرف نظریں اٹھا کر دیکھا تو یہ کھیل اب بھی چل رہا تھا۔ 1-2 روپے سے بڑھ کر قیمت 30 روپے تک جا پہنچی تھی۔ کیا کرتے، بھرنی پڑی قیمت، اور مہمان نے جوش جذبات میں جا کر ہم سے پہلے ٹکٹ خرید لی۔ لیکن اسے کیا خبر تھی ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں۔ ٹکٹ پر ایک افراد کے لیے لکھا تھا جس پر دانشور کی دانش جاگی۔ پوچھا شاہد عوان نے، افراد اگر ایک ہے تو اس کی جمع کیا ہوگی؟ ہم چونکہ حساب کتاب میں کمزور ہیں اس لیے جان چھڑانے والے انداز میں کہا، غلط اردو لکھی ہے، فرد ہونا چاہیے، افراد تو خود جمع ہے۔ منوڑا جیٹی کے دروازے سے باہر نکلے تو سمندری اشیاء سے بنائی گئی چیزیں فروخت کرنے والوں کی دکانیں تھیں، کچھ کھانے پینے اور چپس جوس وغیرہ کی بھی۔ منوڑا کا ساحل 15 منٹ سے زائد پیدل مسافت کی دوری پر تھا۔ گرمی کی شدت تھی، سورج آگ برسا رہا تھا، اس لیے سوزوکی کا انتخاب کرنا پڑا جس کا ٹکٹ محض 50 روپے تھا، اور یوں کشتی سے اتر کر سوزوکی میں لد گئے۔ دانی بڑھتے ہوئے کراچی کے ساحل پر کئی جزائر آباد ہیں لیکن منوڑا کی بات ہی الگ ہے۔ 3 مربع کلومیٹر کے اس جزیرے پر صرف چند میٹر کے فاصلے پر ہی مختلف مذاہب کی قدیم عبادت گاہیں موجود ہیں۔ صرف یہی نہیں، یہاں عرصہ دراز سے مختلف مذاہب کے لوگ ایک ساتھ رہتے آئے ہیں اور یہاں ایک دوسرے کی مذہبی روایات اور رسموں کا احترام بھی کیا جاتا ہے۔ جہاں مذہبی ہم آہنگی اس ساحلی بستی کا حسن ہے، وہیں تھوڑے تھوڑے فاصلے پر قائم یہ مذہبی عمارتیں بھی دیکھنے والوں کو متاثر کرتی ہیں۔ یہاں 2 گرجا گھر ہیں جنہیں برطانوی دور میں تعمیر کیا گیا۔ قدیم گرجا گھر کا نام سینٹ پال چرچ ہے جس کا سن تعمیر 1864، جبکہ دوسرا اینتھونی چرچ ہے جس کا سنگ بنیاد 1921 میں رکھا گیا۔ یعنی ایک چرچ 200 سال قدیم اور دوسرا 1 صدی کی بہاریں دیکھ چکا ہے۔ مذہبی رواداری کا ایک ثبوت یہاں قدیم ورون دیو مندر بھی ہے اور گردوارہ بھی، ساتھ ہی قدیم جامع مسجد شافی کے ساتھ یوسف شاہ غازی کا مزار بھی یہاں کی پہچان ہے۔ چرچ کی عمارتیں دور سے ہی دیکھی، گردوارہ کا نشان نہ ملا، البتہ کافی پہلے مندر جو تباہ ہو چکا تھا اس کے اندر جانے کا بھی اتفاق ہوا تھا، جس کی چھت اس وقت ادھڑ رہی تھی، فرش پر اینٹوں اور گندگی کا ڈھیر پڑا تھا۔ لیکن اب ہندو برادری نے اپنے اس ثقافتی اور مذہبی ورثے کو سنبھال لیا اور پرانے طرز تعمیر کی ہی بحالی بہتر انداز میں کر لی ہے۔ جس وقت ہم اس کے قریب سے گزرے تو دروازے پر تالا لگا تھا۔ اگر آپ مندر، چرچ اور گردوارہ کی تفصیلی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں آگاہ کریں تاکہ تاریخ کی کھوج کا ایک سفر پھر سے منوڑا کا کیا جا سکے۔ کچھ لوگ یہاں کشتیوں کے ذریعے پہنچتے ہیں، مگر کافی لوگ سینٹ پٹ یعنی ہاکس بے والے راستے سے اپنی گاڑیوں میں بھی آتے ہیں، جن کے لیے کافی وسیع پارکنگ ایریا ہے۔ کسی طور یہ ٹھیک بھی ہے۔ کشتی والوں کی منمانی قیمتوں اور پھر جیٹی کے ٹکٹ سے جان چھوٹ جاتی ہے، لیکن
کشتی کی سواری سے منوڑا تک پہنچنے کا جو مزہ ہے وہ نہیں رہتا۔ البتہ ایک نقصان ہے تو ایک فائدہ بھی ہے جو آخر میں بتایا جائے گا۔ منوڑا کے ساحل تک جانے سے پہلے پھر ایک ٹکٹ کا سامنا کرنا پڑا۔ اب کی بار 50 روپے فی بندہ تھا، یوں 100 روپے کی قربانی یہاں بھی دینی پڑی۔ شاید بھائی یہاں ٹکٹ بہت زیادہ نہیں ہے اس طرف؟ چوتھا تیسرا ٹکٹ لے رہے ہیں میرے خیال سے جب سے آئے ہیں۔ ہاں یہاں ٹکٹ بہت زیادہ ہے۔ چلو کہ ہوگی ایسی چیز، اب دیکھتے ہیں۔ اونچائی پر بنایا گیا رنگین اور ڈیزائن سے مزین پختہ فرش دکھائی دیا۔ یہاں پھر سے میں ماضی میں کھو گیا جب یہاں چھپرا ہوٹل ایک ترتیب سے بنے ہوتے تھے جن پر فرائی مچھلی پکوڑے ایک سوغات کے طور پر فروخت کے لیے پیش کیے جاتے۔ یوسف شاہ غازی کے مزار کے انتہائی قریب لہریں آتی جاتی تھیں۔ اب وہ کچے ہوٹل جن پر پلاسٹک کی کرسیاں رکھی ہوتی تھیں نہ تھے، ان کی جگہ پختہ فرش تھا جسے کچھ لوگوں نے دبئی جیسا قرار دیا، کچھ نے یورپ سے تشبیہ دی، کچھ لوگوں نے چادر اور چٹائی بچھا کر ڈیرا ڈالا ہوا تھا، اور کچھ لوگ جو سمندر کو بھی دیکھنا چاہتے تھے انہیں 3 گھنٹے کے لیے 500 کا یہ مخصوص ہٹ جیسا ایریا حاصل کرنا پڑتا جہاں سخت دھوپ میں چھاؤں بھی مل جاتی اور بلندی سے سمندر کی لہروں کا رقص بھی بآسانی دیکھا جا سکتا ہے۔ پانی میں جانے سے پہلے ہم نے فیصلہ کیا کیوں نہ یوسف شاہ کے مزار پر حاضری دی جائے، اس لیے وہاں کی طرف بڑھے۔ قریب پہنچ کر دیکھا تو گیٹ لگا کر مزار کو اس نئی جگہ سے الگ تھلگ رکھا گیا تھا جہاں جانے کے لیے انگوٹھے پر نشان لگوایا گیا، جو اس وجہ سے تھا کہ ہم جو انٹری فیس بھر چکے ہیں وہ دوبارہ نہیں دینی پڑے گی، کیونکہ پارکنگ کا ایک راستہ اس طرف سے بھی ہے اور یہاں سے بھی داخلہ فیس دے کر لوگ ساحل کی طرف جاتے ہیں۔ مزار پر زائرین تھے اور ایک بزرگ گیٹ کے پاس اپنی ترنگ و آہنگ میں نغمہ سرا تھا۔ یہ عمل درست ہے یا غلط، سب کا اپنا نظریہ، اپنی سوچ ہے۔ آسمان جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا، جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا، جب نہ تھا، جب نہ تھا کچھ یہاں، جب نہ تھا کچھ یہاں تھا مگر تو ہی تو، اللہ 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 سب بنا کر نشے من، سب بنا کر نشے من ہے، بتا تو ہی تو، اللہ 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 عرش پر پہنچے معراج میں مصطفیٰ، بنا معبود بندے میں پر جا رہا، جب ملائک نے حضرت سے جھک کر کہا، جب ملائک نے حضرت سے جھک کر کہا، ساری مخلوق میں، ساری مخلوق میں حق نما تو ہی تو، مزار کے قریب بھی آرائشی اور نمائشی اشیاء کی چند دکانیں تھیں، ان پر نظر دوڑائی اور ہاتھ میں جوتے تھامے ساحل کی طرف بڑھے، لیکن جب ہمیں ماضی کی یادیں ستا رہی تھیں تو ہمارے مہمان کو بچپن کی یادیں ستانے لگیں اور وہ براجمان ہو گئے بچوں کی الیکٹرک بائک پر۔ خیر اس کا ٹکٹ 100 روپے ہے، چاہے تو بائک پر بچے کو بٹھائیں یا پھر چھوٹی سی کار پر، لیکن ایک خاتون 50 روپے دینے کی ضد کر رہی تھی اور اپنی بات منوا بھی لی، اور اس کی بچی اس بات سے لاپرواہ کار سواری کا لطف لیتی رہی۔ ساحل پر رسہ لگا کر ایک حد بندی قائم کر دی گئی، کیونکہ جو لائٹ ٹاور ماضی میں قریب سے دیکھ چکے تھے اب وہ بہت دور تھا، عام آدمی سے بہت دور، یعنی خواص کی حد بندی میں ان کی ساحلی پٹی پر بھی جانا ممنوع تھا۔ عوامی ساحل پر لوگ اپنے اپنے انداز میں تفریح کر رہے تھے، کچھ مٹی میں دفن ہو کر مزہ لے رہے تھے، کچھ مٹی کے گھروندے بنا کر اپنا دل خوش کر رہے تھے۔
तो ये है मनोड़ा का साहिल। इसकी खोज और कराची की पैदाइश एक साथ हुई। यूँ कहा जाए कि यही था इब्तिदाई कराची तो गलत ना होगा। सेठ नावमल होत चंद अपनी यादाश्तों पर मबनी किताब में तहरीर करते हैं, ये जजीरा 1769 से आबाद होना शुरू हुआ। तवील क़याम के लिए यहाँ एक कला तामीर किया गया जिसके 2 दरवाज़े थे, खारो दरवाज़ा और मिट्ठो दरवाज़ा। वो किला तो वक्त का मुँह ज़ोर तूफ़ान निगल गया, मगर इसकी यादों को ज़िंदा रखने के लिए खारा दर और मीठा दर के इलाके अब भी कायम हैं। कुछ लोगों के नज़दीक वहाँ से कराची आबाद हुआ होगा। वो कौन सा दूर हैं, केमाड़ी से चंद मिनट की ही तो दूरी पर हैं। सहमाई रिसाले कराची कहानी में माहिर तामीरात आरिफ हसन अपने एक तवील मज़मून में लिखते हैं, खड़क बंदर के ताजरों की परेशानी उस वक्त बढ़ गई जब खूब बारिशों से हब दरिया का दहाना मट्टी में अट गया और वो काबिले इस्तेमाल ना रहा। नई बंदरगाह की तलाश खड़क बंदर के ताजरों को मनोड़ा के साहिल तक ले आई। उन्हें ये जगह पसंद आई और 1720 ईस्वी से ताजर मनोड़ा के साहिल से अपना तिजारती सामान वसती एशिया और कुर्बो जवार में भेजने लगे। रिचर्ड बर्टन ने भी सिंध की यादाश्तों को जमा किया। वो लिखते हैं, मनोड़ा जेटी पर 1852 में लंदन का पहला जहाज़ डेविक ऑफ इरगल लंगर अंदाज हुआ। बर्टन ये भी लिखते हैं कि वहाँ सेंट पॉल चर्च है जिसकी छत सुर्ख टाइल से बनाई गई है और हिंदू मंदिर भी है जिसका गुंबद एहराम मिस्र जैसा है। साथ ही एक कब्र भी है जिस पर अरबी में कुछ लिखा हुआ है, यानी यूसुफ शाह का मज़ार। खामोश फ़िज़ा में लहरों की आवाज़ एक हसीन तासुर पैदा करती है। इन लहरों को पाँव से छूने का अपना ही मज़ा है और गीली नरम रेत में पाँव धंसा कर खड़े हों तो एक अलग ही सुकून महसूस होता है। अभी तो हम कुछ फासले पर हैं, नम मट्टी और आती जाती लहरों से खेल रहे हैं, मगर जब समंदर जोबन पर होता है तो ये अपने आस पास आने की इजाज़त तक नहीं देता। इसकी लहरें मनोड़ा के बनाए गए ऊंचे चबूतरे से आकर टकराती हैं और पानी का शोर डराता रहता है। अलबत्ता चबूतरे की सीढ़ियों पर बैठकर लुत्फ़ अंदोज़ हुआ जा सकता है, लेकिन इसमें भी एहतियात की ज़रूरत है। वापसी का सफ़र शुरू हुआ। जैसा कि बताया था, वापस आने के लिए आसानी से लांच मिल जाती है और हम जैसे ही जेटी पर पहुंचे लांच भर चुकी थी जिसमें सवार हो गए और 2-3 मिनट मल्लाह ने जंग आलूद इंजन को स्टार्ट करने में लगा दिए। मुआविनीन ने जेटी से बंदे रस्से खोले और यूँ लांच मनोड़ा से केमाड़ी की तरफ चल पड़ी। सफ़र बामुश्किल 10 से 12 मिनट का है, इसलिए लांच के कंडक्टर ने जेटी छोड़ते ही किराया लेना शुरू कर दिया, जो 150 रुपया फ़ी सवारी और बच्चे मुफ्त थे। 300 रुपये देते हुए आते वक्त जो 1000 दिया था उसका दुख हरा भरा हो गया। मगर मनोड़ा की सैर करनी है और बजरिया कश्ती आना है तो ये कड़वा घूंट लाजमी भरना होगा, क्योंकि आसानी से मुसाफिर लांच लाती नहीं। जैसा कि शुरू में बता चुका हूँ, फैमिली के मेंबरान ज़्यादा हों तो फिर मशवरा है 1000-1200 की प्राइवेट लांच ही बुक की जाए, जो फ़ी सवारी के हिसाब से ही बैठ जाएगी, शायद इससे भी सस्ती। कराची के लोग ज़्यादातर ग़रूब आफ्ताब से पहले ही वापसी की राह लेते हैं, क्योंकि रात को आसानी से लांच नहीं मिलती और मिले भी तो बहुत ज़्यादा किराया। इसलिए ग़रूब आफ्ताब का मंज़र बहुत कम लोगों ने मनोड़ा के साहिल पर देखा होगा। हाँ, अगर बजरिया सड़क मनोड़ा जाते हैं तो फिर ये हसीन नज़ारा यकीनन आपको मैसर होगा और शायद यूरोप या फिर दुबई जैसी तफरीह गाह की रोशनियों से भी लुत्फ़ अंदोज़ हो सकेंगे। खैर, हमारा वापसी का सफ़र बेहतर रहा और यादगार भी। जेटी पर उतरे और शाहिद अवान के तासुरात पूछे। केमाड़ी से मनोड़ा तक का सफ़र किया और क्या आपकी फीलिंग्स हैं, क्या एहसासात हैं? जनाब, हमारी फीलिंग्स तो बहुत अच्छी हैं, क्योंकि हमारे साथ आप जैसी शख्सियत मौजूद थी और मेरा ये पहली दफ़ा था ये सफ़र यहाँ का।
اور کیماڑی اور منوڑا یہ وہ نام ہے جو بچپن سے کانوں میں پڑھتے آئے ہیں، لیکن اتفاق نہیں ہوا کبھی آنے کا، تو آج فرسٹ ٹائم میں اس طرف آیا ہوں۔ تو اس میں میری اس کو خوش قسمتی کہی ہے یا بدقسمتی، اس سے پہلے مجھے یہاں آنے سے پہلے مختلف ممالک میں ایسی ہی فیسلٹیز دیکھنے کا اتفاق ہوا ساحل سمندر پہ، اچھا، تو وہ سب دیکھنے کے بعد جو میرے ذہن میں ایک تصور تھا کہ کم سے کم اتنا تو ہوگا، تو یہ اس سے بھی بہت کم پایا اس کو میں نے، مطلب لیکن یعنی سہولیات کے اعتبار سے، انفراسٹرکچر کے حوالے سے، اور جو یہاں پہ ٹرانسپورٹ ہے جس کو یہ کیا بوٹس کہتے ہیں یا کشتیاں ہیں، پتہ نہیں کیا ہے، یہ تو لگتا ہے کہ 100 سال پرانی چیزیں چل رہی ہیں ابھی تک، صحیح، کم از کم عوام کے لیے جو دستیاب ہیں وہ یہی ہیں۔ اچھا، اس سفر کے دوران ارد گرد ہمیں کچھ اچھی بوٹس وغیرہ بھی نظر آئیں، کچھ بڑی اور کچھ جدید، لیکن معلوم ہوا کہ وہ عوام کی نہیں بلکہ کچھ خواص کی ہیں۔ تو چلیے اللہ کرے کہ عوام کو بھی یہ سہولیات جلد از جلد دستیاب ہوں۔ باقی جہاں تک قدرتی وسائل کا تعلق ہے اور جو ہے ساحل سمندر ہے، یہ تو بہت خوبصورت ہے، اللہ کا گفٹ ہے، اللہ کی طرف سے عطا کردہ، تو اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے جتنا بھی میکسیمم ہو سکے۔ ایک اوور آل اچھا بھی رہا کہ ہمارے ملک میں یعنی کراچی کا ہی ساحل ہے اب تک ڈیولپ، گوادر وغیرہ تو بعد کی بات ہے، تو بہرحال جو دستیاب ہے وہ یہی ہے، تو اس کو دیکھنا اور اس کو ایکسپیرینس کرنا، صحیح، یہ اپنے اندر ایک اس میں ایک ندرت بھی تھی اور ایک اپناپن آپ کہہ لیجیے کہ چلیے جو بھی ہے ہماری چیز ہے، ہمارا ملک ہے، تو ہماری اس کے ساتھ ایک ایفیلیشن تو بہرحال ہے، صحیح، تو اس کا تقاضا ہے کہ ہم اس کو اون کریں، ہم کرتے بھی ہیں، لیکن ہم اس کی بہتری کی کوشش اور دعا بھی کرتے ہیں، بلکہ صحیح، تقاضا کرتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو یقیناً آپ کے لیے اچھی رہے گی، کچھ نئی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا، شاہد صاحب کا ایکسپیرینس بھی آپ کے ساتھ شیئر کیا ہم نے۔ اگر آپ یہاں آ چکے ہیں تو کمنٹ میں لازمی بتائیے گا۔ یہاں چونکہ ہم منوڑا چیٹی پہ کھڑے ہیں، ہوا بہت تیز ہے، تو ہمارا حال آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ ملتے ہیں بہت جلد پھر کسی نئی جگہ پر، پھر کسی نئے مقام پر، پھر کسی نئی معلومات کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے اور شاہد اوان صاحب کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔